بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سرور. ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہوں خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز, آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. امید کرتے ہیں ویورز کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری فلاورس کے کوشن کورس ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست سی کلیکشن ہے اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے ویورس تو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج کی ویڈیو سے آپ کو بہت سارے آئیڈیاز حاصل ہوں گے. اور اسے کوشن کور سے آپ اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کر سکتی ہیں, جیسا کہ اپنے ٹی وی لانگ ڈرائنگ روم بیڈ روم میں آپ ان کو لگا سکتی ہیں. بہت زیادہ خوبصورت اور حسین لگتے ہیں اور ان میں آپ ایمبرائڈری دیکھ سکتی ہیں, بہت ہی خوبصورت ویسے کی گئی ہے, بہت ہی زبردست حسین لگ رہی ہے. اور اسے ایمبرائڈری آپ خود کر سکتی ہیں اگر آپ کو ایمبرائڈری آتی ہے تو, اور اگر نہیں آتی تو آپ کسی سے بھی ایسی ایمبرائڈری کروا سکتی ہیں. اور ایسے کوشن کورس ڈیزائن بہت زیادہ پیارے لگتے ہیں, خوبصورت لگتے ہیں اور آپ مارکیٹ سے بھی ضرور وزٹ کیجیے گا, بائی کیجیے گا, انشاءاللہ آپ کو ایسے اویلیبل ہو جائیں گے. تو امید کروں گی کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہوں گے. ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں, اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, میرے چینل پہ وزٹ کریں اور میری آنے والی تمام ویڈیوز انجوائے کیا کریں, دیکھا کریں, ان کو بہت زیادہ لائک کیا کریں اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ ہماری ویڈیوز آپ کو کیسی لگتی ہیں. اگر آپ کو کوشچن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو ضرور بتائیے گا, ہم آپ کے لیے ویسے ویڈیو لائیں گے. تو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, دا بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, ہر ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ ویلیوبل ہوتی ہے. تو ویورز اپنا بہت خیال رکھیے گا, تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک.